अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। उम्मीद करती हूँ सब खैरियत से होंगे। अच्छा, कल हम लोग ने ये पढ़ लिया था ना माजी की अक़साम में, जो फर्स्ट वाला था। ये आयशा करा सकती है उसका थोड़ा सा रिवीजन, मेन मेन पॉइंट्स जो थे काना और लैसा वाले। जी जी बता दूंगी, बता देती हूँ। बता। आयशा आवाज नहीं आ रही। आयशा कुछ कह रही हो तुम? साउंड नहीं आ रही ना। अच्छा फ्यूचर चलिए। पहली बात तो हमने इसमें ये पढ़ी थी। आयशा एक मिनट, और बाकी लोगों को आवाज आ रही है आयशा की, या मेरे पास ही कट रही थी? नहीं, आवाज तो आ रही है अल्हम्दुलिल्लाह। अच्छा हाँ, जी, आयशा बताओ, दोबारा से बता दो जो अभी तुमने कहा ना। हाँ प्लीज। हमने ये पढ़ा है कि माजी काना जो है ना, काना माजी पर आता है, यकूनू मुजारे पर आता है, काना यकूनू। और मतलब काना जुमला इस्मिया पर भी आ जाता है। जब जुमला इस्मिया पर आता है तो जैसे मतलब जुमला इस्मिया का जो हम पढ़ते थे मुब्तदा और खबर, फिर वो काना का इस्म कहलाता है और काना की खबर कहलाता है। वो अच्छा। मुब्तदा और खबर नहीं रहता जब ये जुमला इस्मिया पर आता है। और जब ये जुमला फेलिया पर आता है तो अगर आपका इस्म जाहिर होता है तो वाहिद सीगा आता है, अगर मुन्नस है जाहिर तो वही चौथा सीगा आ जाएगा, और अगर जमीर की सूरत में है तो फिर गर्दान चलती है, जैसे मैंने कल एग्जाम्पल्स भेजे भी थे। और इसी तरह यकूनू का भी है कि यकूनू मुजारे पर आता है और इसमें हाल का तर्जुमा नहीं रहता, सिर्फ फ्यूचर का तर्जुमा करते हैं। काना यकूनू, इनकी दोनों की पूरी पूरी गर्दान है। और इसी तरह जो काम काना का है वही लईसा का भी है। लईसा भी क्या करता है, अगर जुमला इस्मिया पर आता है तो उसकी खबर को मंसूब कर देता है, और मतलब इसमें बा का भी इजाफा किया जा सकता है, बा भी लगा सकते हैं आप। और मतलब और ये भी तो था, एक बात और है इसमें। हाँ, इसमें लईसा की मुजारे की गर्दान नहीं होती है, सिर्फ माजी की ही होती है। और क्या पढ़ा था हमने? हाँ, इसमें भी यही है कि अगर अगर ये इस और ये अगर फेल पर आता है, तो इस तरह अगर फेल जाहिर है तो पहला सीगा आएगा और चौथा, और अगर जमीर की सूरत में है तो लईसा की भी पूरी गर्दान चलती है। हम्म। अच्छा, काना जो है जुमला इस्मिया का तर्जुमा पास्ट टेंस में कर देता है था में, और यकूनो जो है फ्यूचर में कर देता है होगा। हाँ, सही। अगर पता है ये काना, हाँ इस काने के बारे में और भी तो बातें पढ़ी है मैंने। इस खाने के बारे में ये बात पढ़ी है, ये माजी के सीगों में आता है, पता है अगर माजी के सीगे से पहले आता है तो ये माजी माजी बईद, हाँ, ये मैंने माजी भी पढ़ा है। वो बईद। आ रहा है, वो अगले चैप्टर में आ रहा है, वो वाला ना। जुमला हाँ ये फेलिया के, माजी, अभी तो जुमला इस्मिया के साथ ही हमने लगाया। ठीक है। अच्छा, जुमला इस तरह से आज जब आता है तो ये क्या मुब्तदा तो नहीं बनता ना? मुब्तदा बन जाता है ये? नहीं नहीं, नहीं ना, ये जुमला मुब्तदा नहीं रहेगा ना, बनेगा। मुब्तदा तो ये इस्म जुमला होता है ना। ये तो इसमें। फेल है ना। हाँ, ये तो नहीं बनेगा सही से। ठीक है चलिए। और क्या करता है काना, वो कर देता है ना, अच्छा तुम बताया ना, खबर मंसूब कर देता है ना, जो जी ठीक है। सही है, मेरे लिए ये बात है। चले, इसकी एक्सरसाइज रेडी थी। रीडिंग तो पूरी हो गई थी ना, या कुछ रह गया था रीडिंग में? काना देखो जरा, चेक करो आयशा, कुछ कुछ हो नहीं गई सर, थी, रीडिंग कल हो गई थी। मैंने पढ़ी थी, कल मैंने पढ़ा था, हो गई थी। पूरा 39.9 भी हो गया था? मुझे लग एक नहीं बार रहा और पढ़ कि देती पूरी हूँ। हुई थी। नहीं नहीं नहीं, नाइन नहीं हाँ, हुआ पॉइंट था। नहीं नहीं, 39.9 हुआ था। और 8 हो गया था। बल्कि 8 भी मेरे ख्याल से थोड़ा सा हुआ था, 8 भी कंप्लीट नहीं हुआ तो था, ऊपर से 8 कर और लो 9। 39.7, हाँ 39.7 से। चलिए मिलके पढ़े थे, ठीक है। एक सेकंड, 39.7। काना और लईसा के बारे में एक बात और नोट करें कि ये दोनों फेल की तरह इस्तेमाल तो होते हैं, मगर इनके फाइल को इस्म कहते हैं। यानी लईसतिल मुअल्लिमतु काइमतन लिया था। में, में
المعلمتو کو لیست کا فائل نہیں بلکہ نحو کی اصطلاح کے مطابق لیسا کا اسم کہتے ہیں. ٹھیک ہے. although فعل کے بعد آ رہا ہے تو ہمیشہ جو فعل کے بعد مرفوع حالت میں آ رہا ہوتا ہے ہم اس کو فائل ہی کہہ رہے ہوتے ہیں نا. تو یہاں پہ یہ فائل نہیں ہے, یہ لیسا کا اسم ہے. اسی طرح کان المعلم قائما میں بھی المعلم کو کانا کا فائل نہیں بلکہ اسے کانا کا اسم کہا جاتا ہے. یہ بھی نوٹ کر لیں کہ قائمتن اور قائمن بھی مفعول نہیں بلکہ بالترتیب لیسا اور کانا کی خبر ہے. اور اگرچہ لیسا اور کانا کی اگرچہ لیسا اور کانا ایک طرح کے فعل ہیں لیکن ان کے جملے کے شروع میں آنے سے یہ جملہ فعلیہ نہیں بنتا. ٹھیک ہے, یہ جملہ فعلیہ نہیں بنتا بلکہ جیسا کہ آپ کو بتایا جا چکا ہے کہ لیسا اور کانا دونوں جملہ اسمیہ پر داخل ہو کر اس میں معنوی اور اعرابی تبدیلی لاتے ہیں. ٹھیک ہے نا. تو بس جملہ فعلیہ نہیں کہلائیں گے, although لیسا اور کانا دونوں ہیں تو فعل, لیکن جملہ اسمیہ کے شروع میں داخل ہوں گے تو یہ جملہ فعلیہ نہیں کہلایا جائے گا, جملہ اسمیہ ہی رہے گا. اور کانا اور لیسا کا اسم اور کانا اور لیسا کی خبر کہلائیں گے, جو ہم مبتدا اور خبر کو کہہ رہے ہوتے ہیں نا, اور فاعل و مفعول نہیں کہلا رہے ہوں گے. بس یہ ہے 39.8. کانا اور لیسا بھی دیگر افعال کی طرح دونوں طریقوں سے استعمال ہوتے ہیں. یعنی اگر کانا یا لیسا کا اسم کوئی اسم ظاہر ہو تو ان کا صیغہ واحد ہی رہے گا. البتہ مذکر کے لیے واحد مذکر اور مؤنث کے لیے واحد مؤنث آئے گا. مثلاً کان الولدانی صالحین, دونوں لڑکے نیک تھے. کانت البناتو صالحات, لڑکیاں نیک تھیں. ٹھیک ہے. اچھا, پھر لیس الرجال مجتہدین, مرد محنتی نہیں ہے. اور لیست المعلمات مجتہدات, استانیہ محنتی نہیں ہے, وغیرہ. ٹھیک ہے, وہی پہلا اور چوتھا صیغہ آئے گا کیونکہ اسم جو ہے ظاہر ہو چکا ہے, ضمیر کی صورت میں چھپا ہوا نہیں ہے. 39.9. اور اگر کانا اور لیسا کا اسم ظاہر نہ ہو بلکہ صیغے میں ضمیر کی صورت میں پوشیدہ ہو تو ایسی صورت میں جو ضمیر پوشیدہ ہوگی اسی کے مطابق صیغہ استعمال ہوگا. مثلا کنتم ظالمینا, تم لوگ ظالم تھے. یہاں کنتم میں انتم کی ضمیر کانا کا اسم ہے. کنتم ظالمینا, اب یہاں پہ ظاہر نہیں ہو رہا اسم, تو ہم کہیں گے جو انتم ضمیر کنتم کے اندر چھپی ہوئی ہے وہ ہی کانا کا اسم ہے. اسی طرح لسنا ظالمینا, ہم لوگ ظالم نہیں ہیں, میں نحنو کی ضمیر لیسا کا اسم ہے. اب اس کو یہ ایکسرسائز میں نا یہ کانسیپٹ ریوائز کرتے رہیں گے. اچھا ایک منٹ دیکھیں گے اس میں کیا کرنا ہے, اردو میں ترجمہ کرنا ہے. نمبر 1, کانت زینب قائمتن, زینب کھڑی تھی. ٹھیک ہے نا, زینب کھڑی ہوئی تھی. بس اس میں زینب قائمہ, اگر یہ نارمل جملہ ہوتا تو ہم کہتے زینب قائمتن. ٹھیک ہے, مبتدا اور خبر دونوں مرفوع ہوتے, صحیح, اور ہم کہتے زینب کھڑی ہوئی ہے. لیکن ہم نے کیونکہ کانت جملہ اسمیہ پہ داخل کر دیا ہے تو جو ہے یہ اس کا میننگ اب تھا میں پاسٹ ٹینس میں ہو گیا ہے, زینب کھڑی ہوئی تھی. اور کانت کا ہم وہ والا صیغہ لے کر آئے ہیں جو زینب کے مطابق. اچھا اب اسم ظاہر ہو گیا نا زینب, ٹھیک ہے, تو اس لیے جو ہے ہم کانت کا چوتھا والا صیغہ لے کر آئے ہیں. ٹھیک ہے, بس یہ مین بات ہے. چلو عائشہ تم نمبر 2 کرو, اسی طرح ایکسپلین کر دو. ایک ایک کرتے ہیں کیونکہ تھوڑے سے پارٹس ہیں. کانا الرجال جالسینا, کانا آپ کا افعال ناقصہ ہے. الرجالو جمع کے فارم میں آیا ہوا ہے اور اسم ظاہر ہے اس لیے پہلا صیغہ کانا آیا ہے. جالسینا یہ اس کی خبر ہے. اب یہ رجال کانا کا اسم کہلائے گا اور جالسینا کانا کی خبر کہلائے گی. اور ہم جب ہاں جی تو کیا کرتے ہیں, منسوب کر دیتی ہے خبر کو. جب کانا آتا ہے تو یہ منسوب حالت میں ہے آپ کے. کانا رجالو جالسینا, مرد حضرات بیٹھے تھے. مرد بیٹھے تھے. ویسے مرد اگر بیٹھے تھے. سمپل ہوتا تو یہ ہوتا الرجالو جالسانی, نہیں سوری, الرجالو جالسونا سونا. یہ ہوتا. صحیح ہو سونا گیا بالکل, جی. بس پاسٹ ٹینس ہو گیا. اچھا چلے شاباش بچوں, کوئی ایک دو لوگ جو ہے کانا کی گردان نہ ذرا سنا دے تاکہ ریوائز ہو جائے. تیرے میں کون سنا اچھا دیتی بچہ سنائے گا؟ سناؤ سناؤ سناؤ, کون سنا رہا ہے بھائی؟
सुनाओ भाई, कोई सुनाए। काना काना सुना कानत कानता कानत कानता कुन्ना कुंता कुंतुमा कुंतुम कुंती कुंतुमा कुन्ना कुंतु कुन्ना। एक मिनट, इसका छठा सीगा क्या है कुन्ना। कुन्ना और 12वां क्या है? 12वां है क्या कुन्ना है वो कुंतुन्ना। कुंतुन्ना है। ठीक है ठीक है। और भी सुना दे जिसको भी कच्चा पक्का है, ताकि मैं सुना देती हूँ कि मुझे खुद भी ये सही से याद नहीं आ रहा। देखिए, काना काना कानू कानत कानता, फिर चेंज हो जाता है कुन्ना, फिर कुन चलेगा ना। कुंता कुंतुमा कुंतुम, कुंती कुंतुमा कुंतुन्ना। सही है। कुन कुन्नू, नहीं, कुंतु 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 कुन्ना। सही है। और किसी को अपना पक्का करना है तो सुना सकते हैं, मर्जी काना आपकी। काना हाँ, कानू कानत कानता समझ के आगे। कुन्ना, कुंता कुंतुमा कुंतुम कुंती कुंतुमा कुंतुन्ना कुन्नू कुंतु कुन्ना। सब लोग चलिए भाई, मैं कुन्नू भी कुन्नू चलिए। और कुल्लू के लिए याद आ गए, तुम भी सुना देती। लैसा काना लैसा काना लैसु लैसत लैसता लसना लस्ता लस्तुमा लस्तुम लस्ती लस्तुमा लस्तुन्ना लस्तु लसना। अच्छी बच्ची। झूमा बाजी आप सुना रही? हाँ जी, हाँ जी, हाँ जी, पक्का तो करना है ना। अभी काना सिर्फ काना काना सुनाएगा, ठीक है? काना अभी लैसा भी आगे। काना काना कानू कानत कानता कुन्ना कुंता कुंतुमा कुंतुम कुंती कुंतुमा कुंतुन्ना कुन कुंती कुंतुमा कुंतुना कुंतो कुन्ना कुन्ना। ठीक है। अच्छा, लैसा भी इसी साइज में आ रहा है, सुना दें साथ में। लईसा सुना दो। लईसा हम्म लईसा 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 लईसु लईसत लईसता लसना लस लस्ता लस्तुमा लस्तुम लस्ती लस्तुमा लस्तुन्ना। हाँ, लस्ती लस्तुमा लस्तुन्ना लस्तु लसना लसना। सही है ना आयशा? सही पढ़ा है ना मामा जी? चलो भाई, अच्छा मामा जी आप कर दें, नंबर 3 भी कर दें आप। नंबर 3, अच्छा ये वाला। अच्छा, ये हल कुंतुम मुअल्लिमीना। अच्छा, इसमें जो है ना वो इस्म जाहिर नहीं हो रहा, ठीक है? सही कह रही हूँ ना मैं? हाँ, अगर जाहिर नहीं हो रहा तो फिर क्या है? इसम है क्या फिर? इस्म जो है ना ये वो हो रहा है ना, क्या कहते हैं उसे, नहीं, क्या बन रहा है ये, हल जाहिर नहीं कुंतुम हो रहा तो मुअल्लिमीन। डेफिनेटली जमीर के फॉर्म में छुपा हुआ होगा ना। हाँ हाँ, जमीर की फॉर्म, हाँ हाँ, जमीर की फॉर्म में छुपा तो हुआ है, क्या ठीक है, है? जमीर की फॉर्म तो में फिर छुपा अब है। बताएं, अब बताएं इसका कौन सी जमीर है? ये जमीर जो है ना वो बन रही है ना, क्या कहते हैं उसे, ये तो वैसे तो जमीर मुस्ततिर है, लेकिन इसको हम क्या कहेंगे? अंतुम, अंतुम सिंपल, कुंतुम से निकाले ना। अंतुम, सॉरी सॉरी सॉरी। हाँ, अंतुम की जमीर हो रही है ना, क्या हो गया मुझे, हाँ, अंतुम की जमीर हो रही है, ठीक है। इसमें हम्म अंतुम की जमीर है और इसमें इस्म ज़ाहिर नहीं हो रहा, ठीक है। हल कुंतुम मुअल्लिमीना, क्या तुम उस्तानिया थी, क्या तुम उस्तानिया हो, क्या कहेंगे इसको? उस, उस्ताद, उस्ताद मेल वाला उस्ताद थे, वो तो सही किया है, क्या तो बस तुम मेल उस्ताद है ये ना। क्या तुम ठीक है। उस्ताद थे, ठीक है, क्या तुम उस्ताद थे, हम्म, ओके। क्या तुम सब उस्ताद थे, ऐसे कर दे तो और ज्यादा जरा एक्यूरेट हो जाएगा, ठीक क्या है। तुम सब उस्ताद थे। सही है ना। तो कुंतुम जो है इसमें इसम हाँ जाहिर नहीं हो रहा था तो इसलिए कुंतुम लिया, वरना तो वही काना और कानत ही चलता है। जब अगर इसम जाहिर हो जाता तो काना और कानत को चलाते। और मौलिमीना जो है मंसूब हो चुका है, क्योंकि हाँ, कुंतुम का की खबर है। ठीक है ना। चले, अच्छा मौलिम, कौन ठीक है, करेगा? जी, सिस्टर ठीक है। फरजाना आप कर लीजिएगा 4th। जी। लसना का काजिबीना, इसमें में जमीर जाहिर नहीं है, छुपी हुई है, और ये जमीर है अना, सॉरी नहनु की। ठीक है। ये हम्म, लसना काजिबीना तो बनेगा ये, हम झूठे नहीं हैं। हाँ, ठीक है। अच्छा, ये लसना जो है ये टेंस नहीं चेंज करता, ये है ही रखता है रखा है ना, हम झूठे, अच्छा नहीं है, ये तो बोला हाँ, है ये ये पूछ वाला। रही हूँ मैं, मतलब है ही रखता है, ये तो नहीं चेंज करता ना जी जी टेंस को। जी, अच्छा टेंस ठीक को है। सुन। बस ये सिर्फ, यानी कि वही वाला काम कर रहा है ना जो माँ कर रहा था। और हाँ तो जी कुछ। जी। अच्छा अच्छा, बस ठीक हो गया। सही। नेक्स्ट मरियम आपके लिए 5। लईसु सादिकीन, वो सब
سچے نہیں ہیں. سچے نہیں ہیں. اور یہ بتائیں کہ اس میں لئیسا کا اسم کیا ہے لیس اسم ہم اور لئیسا کی خبر؟ اس جملے میں صادقین ٹھیک ہے. اور لئیسا کی خبر کس حالت میں ہوتی ہے؟ منصوب. اگر یہاں پہ لئیسا کا اسم ہوتا نساء تو ہم کون سا لئیسا کا صیغہ لاتے؟ کون سا اسم کہہ رہی ہو؟ نساء عورتیں. لیست لاتے ہیں نا. ان کو کرنے دیں. لسنا نہیں عورتیں اگر اسم ظاہر ہو جاتا ہے تو. اچھا تو پھر آنا تھا وہ واحد والا لیست. بات صحیح ہے. ٹھیک ہے تو آگے چلتے ہیں. اچھا اور ہے ٹھیک ہے. مسٹر عائشہ آپ 6 کر دیے گا. ہاں بڑا والا. جی متا تکون مدرسن. مدرسہ والا آ گیا. پھر آپ یہ دیکھیں یہ آپ کا نصیب ہے بھائی. چلے متا کب ہوگا تکون مدرسن. یہ سبق یہ سنیں یہ 2 زبر ہے نا ویسے دیکھیں تو. مدرسن. مدرسن. ہاں ٹھیک ہے چلے مدرسہ آپ وقف کریے. ٹھیک ہے تو اچھا مدرس کا کیا میننگ ہے؟ سبق یا ٹیچر؟ نہیں انہیں کو کرنے دے جو کر رہا ہے اسی سے پوچھ رہی ہوں. اس کو ہی ٹرائی کرنے دے. سسٹر عائشہ مدرس بتائیے گا. سسٹر عائشہ I was saying lesson but she's saying teacher. ٹیچر. متا تکون مدرسن. استاد کب آئیں گے؟ اچھا تکونو ہم نے ابھی کیا تھا نا کہ وہ پاسٹ میں کر رہا ہے جملہ اسمیہ کو نا. ہاں کب نہیں آئے تکون تھے کرے گا نا. ہے نا. اچھا تکونو کیا تو مضارع ہے. ہاں جی کیا اچھا ہاں تکونو شروع ہو گیا تو آپ نے صحیح کیا ترجمہ. اس کا مطلب ہے نا کیا اکون کیا تھا؟ متا تکون مدرسن. استاد کب آئیں گے؟ اکون اکون مدرسن. نہیں متا تکونو اس کا آئیں گے نہیں ہے. دیکھو تکونو مطلب کن کے لیے ہوتا ہے نا آنا نہیں مطلب بننا بھی ہوتا ہے نا. ہونا یعنی مدرس اچھا مدرس اب بنائے. ہاں ہونا کی سینس میں ہوتا ہے نا ہونا. ٹھیک ہے ہاں ہاں اب کریں کیسے ہوگا یہ بنو گے. تم کب استاد بنو گے؟ ٹھیک ہے. اکون مدرسن. میں استاد بنوں گا انشاءاللہ اگر اللہ نے چاہا. فی آمی اس سال میں. ٹھیک ہے چلیے 7 بھی آپ کر لیں. لیست الیہود علی شیء. لیست الیہود نہیں ہے یہود علی شیء اوپر نہیں ہوں گے یہود کسی چیز پر ہے ایسے ہی بنے گا. یہ ہوگا. ایک منٹ کیا بول رہی ہیں سسٹر عائشہ تھوڑا سا کلیئرلی بولیے گا. لیست الیہود علی شیء. یہود کسی چیز پر نہیں ہے. صحیح ہو گیا میرے خیال سے ہے نا. ٹھیک ہے عائشہ تم کر لو 8 اور 9. الیس ھذا بالحق. کیا یہ سچ نہیں ہے؟ کانو عنہا غافلین. کانو وہ سب عنہا ان سے تھے. وہ سب ان سے غافل تھے. ہاں صحیح ہے تو یار اس وہ میں سب نان ان سے وہ ہاں اس میں ٹھیک ہے. ہم ضمیر جو ہے پوشیدہ ہے. اور خبر ہم کیا اس میں بتاؤ. کانا کا اسم اور خبر بتاؤ. کانا کا اسم اس میں ہم ضمیر ہے جو پوشیدہ ہے. اور خبر اور خبر اس میں غافلین ہے. عنہا اس کے متعلق ہے.
शाबाश। अच्छा कौन है? मरियम आप करिएगा 10th 11th। इन्ना कुन्ना अन हाजा गाफिलीन। इन्ना कुन्ना नहीं, पूरा सही तरह पढ़े, इन्ना कुन्ना। फिर कुन्ना पढ़ेंगे तो फिर वही वाला ट्रांसलेट करेंगी आप, कुन्ना और कुन्ना में। ठीक है, हम्म इन्ना कुन्ना अन हाजा गाफिलीन। बेशक हम थे अन हाजा इससे गाफिल। इससे गाफिल। हम थे इससे गाफिल, है ना? सही हो गया ना? ठीक है चले। अच्छा इन्ना ने क्या किया? इसके बारे में हम गाफिलों में से थे, अन हाजा, यही होगा ना? इसके बारे में, है ना? हाँ, इसके बारे में सही लगा है, इसके बारे में ही इसके सही लगा बारे है। में हम गाफिलों गाफिलों में से थे, या गाफिल थे। ठीक हो गया। चले कर ले 11th भी कर ले मरियम। काना वादू रब्बी हकन। काना मेरे रब का वादा सच्चा था। अब इसमें काना का इसम बताएं। काना मतलब वादू रब्बी। सही हो गया, हक्कन खबर। ठीक है। अच्छा सिस्टर रोमा आप कर लें 12वां। मैं कहाँ गई? हाँ आप कर लें 12वां। इन्नहु काना सिद्दीक़न नबिय्या। इन्नहु बेशक वो, सिद्दीक़न नबिय्या वो एक सच्चा नबी था। इसमें जो है वो इसमें नहीं, इसमें काना तो नहीं है, इन्नहु है ना, मतलब तो इन्नहु का होगा ना, इसमें इन्ना है इसमें। अच्छा इसमें है हु जो है, इसमें इन्ना है, और काना सिद्दीक़न नबिय्या ये पूरी जो है वो खबर का इन्ना है, ऐसे ही होगा ना आयशा? देखिए आप ही बताइए। बिल्कुल जी लग जी तो सही कह रहे हैं, सही है। ऐसे ही रहा है। ये इन्ना हम्म का इसमें जो है, इसमें वो जमीर है और खबर जो है वो यही है पूरी की पूरी। वमा काना अक्सरुहुम मुमिनीन। अच्छा काना और का भी बताएं, काना का इसम और काना की खबर इसमें 12वें में। भी इसमें काना की बोलेंगे क्या? काना की हाँ खबर कैसे काना का भी होगी? तो इसम होगा ना, काना का इसम और काना की खबर भी तो अपनी जगह पे होगी ना। अच्छा इसमें, अच्छा तो काना के अलग। काना में हुआ जमीर पोशीदा हो जाएगी ना। हाँ हाँ ठीक ठीक। अच्छा फिर इस जो खबर है इसको अलग से हम वो करते हैं ना। अब काना के जी। अंदर हुआ जमीर जो है वो छुपी हुई है, और हम्म सिद्दीक़न नबिय्या जो है ये मुरक्कबे तौसीफी होकर मंसूब है, और ये फिर खबरू काना है। और फिर काना हम्म सिद्दीक़न नबिय्या पूरा जो है ये क्या होता है, मंसूब नहीं होता, ये होता है, ये होगा इन्ना नहीं इन, नहीं नहीं, इ, इन्ना जो है ना, हु इन्ना में जो इस्म होता है वो मंसूब होता है ना। खबर जो जी है वो क्या होती है, वो होती है मरफू मंसूब, नहीं नहीं मंसूब नहीं होती, मरफू मरफू। मरफू होती है। हाँ तो काना सिद्दीक़ नबी है, ये अपनी एराबी हालत यानी अपनी हालत में, यानी अपने मकान में जो है ये मरफू होगा, मरफू है बल्कि। ठीक हो जी गया। जी 13 जी 13 पे। वमा काना अक्सरुहुम मुमिनीन, और नहीं थे, और नहीं थे अक्सर उनमें से मोमिनीन। ठीक है। अच्छा इसमें जो है एक वमा, मिनट दोबारा दोबारा तर्जुमा करें। और नहीं थे अक्सर उनमें से अक्सर मोमिन। हम्म ठीक है। फिर इसमें वमा, उनमें से अक्सर मोमिन नहीं थे। जी क्या बोला आपने? उनमें से अक्सर मोमिन नहीं थे। नहीं, उनमें से क्यों आएगा? अच्छा ये है चले ना, ऐसे। हम जमीर आ रही है ना, अक्सरुहुम अच्छा उनमें से। हाँ तो मैंने ये कहा था अच्छा ना, और नहीं थे, मैंने ये कहा नहीं थे अक्सर उनमें से मोमिनीन। चले ठीक है, सही ऐसे ही होगा। सही। अच्छा फिर काना इसमें जो है, हाँ इस अक्सरु, अक्सरु, अच्छा ये जो है ना काना के अंदर, इसमें अक्सरु जो है ये इसकी वो है, इसमु काना है। ठीक है। और ये जो है काना, ठीक है हाँ। और अक्सरुहुम जो है ना, यानी ये फेले मुरक्कबे इजाफी हैं,
اور اس میں اکثرہم میں اکثر جو ہے وہ کانا کی اسم ہے، یعنی پورا جو مرکب اضافی ہے یہ کانا کا وہ ہو گیا، کیا کہتے ہیں، اسم کانا ہو گیا. اور مؤمنین جو ہے یہ اپنی منصوب حالت میں ہو کر کانا کی خبر بن گیا، ایسے ہی ہے نا؟ یہ نا مرکب اضافی نہیں ہے، یہ اسم و تفضیل ہے ان میں سے اکثر. ٹھیک ہے، اس مرکب اضافی تو ہوتا ہے نا ان کا اکثر اس طرح ہو جاتا ہے نا. یہ اسم و تفضیل کا جو آتا ہے نا اکثر و افعال والے سیگا، وہ ہے یہ جتنا مجھے سمجھ آ رہا ہے. ہاں تو اسم تفضیل بھی جو ہے نا، مطلب جو اسم ہے نا وہ ایز اے مرکب اضافی بھی یوز ہوتا ہے نا. اچھا یہ نہیں پتا مجھے. ہاں جی اچھا ایسے ہی مرکب اضافی کے طور پہ یوز ہوتا ہے. ٹھیک ہے ہوتا ہے. صحیح ہے. چلے ہما جی آپ کریے 14th. ہما جی آپ ہیں اللہ. جو اس میں ہوتا ہے آپ کا پڑھ رہی ہوں، میں نے میوٹ مرکب. کیا ہوا تھا، سوری میں پڑھ رہی ہوں، میں ایک نے منٹ میوٹ کیا ہوا تھا. ایک منٹ رکے جی رکے، بولیں، عائشہ کیا کہہ رہی ہے اس کی بات ہونے دیں. عائشہ بتائیں. کیا کہہ رہی ہے یہ عائشہ؟ بول رہی تھی دیکھیں اکثر جیسے یہ بتایا نا اسم و تفضیل، تو ہوں یعنی کہ وہ بھی اسم ہی ہوتا ہے، اور اسم کے بعد آپ کی جب ضمیر آتی ہے تو پھر وہ مضاف مضاف الیہ والی کنسٹرکشن بن رہی ہوتی ہے. اچھا اس لیے ٹھیک ہے صحیح ہو گیا. جزاک اللہ. چلے ہما جی 14th. اچھا ٹھیک ہے. وکانا فضل اللہ علیہ کا عظیمہ، وکانا اور تھا فضل اللہ اللہ کا فضل علیہ کا تم پر عظیمہ بہت زیادہ. ٹھیک ہو گیا صحیح ہے. اچھا ہاں آپ اب یہ اس نمبر میں 1 جو بھی ہے کر وہ، لیں. ہاں اب اس ہما میں جی ہے آپ سوال، نمبر 1 کریں. آگے نمبر 1 والا کروں. وکانا من الکافرین، اور اس کی وہ تھے کافروں میں سے. ٹھیک ہے، ہاں اس کی وہ بتا رہی ہوں نا میں. یہ کانا میں جو ہے یہ اس میں جو ہوا ہے اس کا وہ ہے اس کی ضمیر، اور فضل اللہ اس کا وہ اسم کانا ہو گیا. نہیں کیا غور ہو رہا ہے، غور کریں. علیہ کا ہوگا اس میں تو. نہیں کیا صحیح تو ہے. ایک صحیح منٹ، نہیں کر رہی کانا کا اسم ہے نا، کانا کا اسم کس حالت میں ہوتا ہے پہلے یہ آپ کو پتا ہونا چاہیے. کانا کا اسم جو ہے نا وہ منصوب حالت میں، نہیں خبر ہوتی ہے منصوب حالت میں. کانا کا اسم مرفوع حالت میں ہوتا ہے. مرفوع حالت میں یہاں پر فرق نظر آ رہا ہے کچھ آپ کو؟ اس میں جو ہے وہ فضلو جو ہے یہ تو مرفوع حالت میں ہے، اور یہ فضل اللہ یہ تو وہ بن رہا ہے نا آپ کا کیا کہتے ہیں اسے، مرکب اضافی بن رہا ہے نا. مرکب اضافی ہو کے پھر کیا ہوگا یہ کانا؟ کانا کا اسم کانا ہو گیا یہ. ہوں ٹھیک ہے، اسم کانا ہو گیا، اور پھر اس کی جو خبر ہے وہ عظیمن بن گئی نا، رائٹ. ہاں علیہ کا ٹھیک ہے. علیہ کا جو ہے نا یہ کیا بنا ہے، یہ اس کا وہ ہو مرکب گیا. جاری ہے. نہیں ہاں کیا مرکب جائے، مرکب مرکب متعلق متعلق، ہاں متعلق، یس متعلق بن گیا، رائٹ بالکل صحیح، متعلق بن گیا. جزاک اللہ، بالکل صحیح. اب اگلا والا کیا ہے؟ جی وکانا من الکافرین، وکانا اور کانے من الکافرین جو ہے نا یہ تو آپ کا بن گیا مرکب جاری. ٹھیک ہے، اور اس کے بعد کیا ہوگا یہ اس کا کافرینہ تو اس کی خبر ہوگی، اور اس کا اسم کانا کون سا ہوگا اس کا؟ دیکھیں نظر آ رہا ہے کچھ مرفوع حالت میں؟ مرفوع حالت میں تو مجھے کچھ نظر نہیں آ رہا. پھر کہاں ہوگا؟ موجود تو ہوگا اس اچھا میں. ہاں کانا میں ہوا کی فارم میں نا. بالکل رائٹ، بالکل. جزاک اللہ، یہ بہت اچھا ہے، زبردست، مجھے پکا ہو گیا الحمدللہ. چلے وَكُنْتَ مِنَ الْمُفْسِدِينَ، اور تم تھے مفسد و فساد کرنے والوں میں سے. اور اس میں انتا جو ہے وہ ہے اپنا کانا کا اسم، اور کانا کی خبر ہے من المفسدین، جو کہ ایکچوئل میں متعلق تھا لیکن خبر نہیں تھی تو خبر کی جگہ لے لی اس متعلق نے. نمبر 3 واللہ ربنا. ایک چیز نہیں کرتے جائیں فرین پلیز، وہ نا ہم لوگوں کو تو پتا ہے نا. اب کنتا کے اندر یہ بتائیں کہ یہ اسم کانا تو ہے، لیکن یہ بھی بتائیں کہ یہ مرفوع حالت میں ہے. مرفوع حالت میں ہے انتا. صحیح. ہوں واللہ ربنا ما کننا مشرکین، اللہ کی قسم، اللہ کی قسم
اے ہمارے رب، ربینا نہیں، اے ہمارے رب نہیں، سوری، ایک منٹ رکیے گا ذرا. اللہ کی قسم ہمارا ربینا، ذرا مجھے سوچنے دیے گا کہ ربی مجرور کیوں ہو رہا ہے. ربینا ما کننا، مجھے تھوڑا سا ٹائم دیے گا، ایک منٹ نا. کننا تو ہو گیا ہم مشرک تھے، ہم مشرک نہیں تھے. اے ہمارے رب ہم واللہ ربنا، اے ہمارے رب ہم مشرک نہیں تھے. یہ ربینا مجرور کیوں ہو رہا ہے؟ ربینا، اگر یہ ربنا تو سمجھ آتا ہے کیونکہ یہاں جو ہے محذوف ہوا ہوا ہے، چھپا ہوا ہے یا، تو یا جو ہے مرکب اضافی کو منسوب کر دیتا ہے. لیکن مجرور ربینا، بتائیں کیوں ہے؟ اس بک میں تو ویسے ابھی تک کوئی مسٹیک دکھی نہیں ہے کہ ہم اس کو بول سکیں. کیا خیال ہے آپ لوگ کا؟ سورۃ الانعام آیت نمبر 23 ہے نا؟ اچھا، یہ نہیں ہے کہ ہمارا رب اللہ، جب واو حرف جر آتا ہے، واو قسمیہ ہے قسم کے طور پر، تو یہ حروف جارہ میں سے ہے، اس لیے یہ مرکب پیچیدہ مرکب بن رہا ہے، دیکھیں نا، واللہ ربنا نہیں ما، نہیں نہیں، وہ کیسے بن سکتا ہے؟ نہیں نہیں، یہ واو رب قسمیہ ہے. واو قسمیہ نہیں آ رہا کیا شروع میں؟ اس واللہ نے اللہ کو کر دیا نا، تو اس نے تو اللہ کو کیا ہے نا تو واو مجرور. تو سب پر عمل کرتا ہے نا، جیسے الحمدللہ رب العالمین الرحمن الرحیم، سب پر آتا ہے اس کا ایفیکٹ حروف جر کا. تو یہ اللہ اور رب مرکب توصیفی بن رہا ہے، اس کا مطلب ہے کیا؟ مضاف ہاں، مضاف ہمارا رب اللہ، مضاف الیہ کنسٹرکشن میں ہے نا. جب مضاف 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 الیہ مضاف کیسے؟ الیہ کا ترجمہ را ری رے سے بھی کرتے ہیں بی بی. راری رے، کیا مطلب جی، راری رے؟ کرو میرا تم کرو رب، ترجمہ کرو اس کا. تیرا رب، تیرا رب، یہ مذکر، یہ بھی تو مضاف مضاف الیہ ہوتا ہے. میرا رب تو ٹھیک ہے، لیکن تم کیا کہہ رہی ہو؟ یہ پیچیدہ مرکب اضافی بن رہا ہے. پیچیدہ میں نے کب بولا؟ یہ تو فرزانہ عمران بول رہی ہیں. ہاں میں بول تو رہی تھی. تم نے جو بولا ہے تم اس کو سمجھا دو نا، کیا کہہ رہی ہو؟ نہیں سمجھ آ رہا. اس کا ترجمہ ہاں ایسا ہوگا، ہمارے رب اللہ کی قسم. بات تو وہی پیچیدہ بن گیا نا پھر. تو ہاں رب جی، کا، اللہ کا صفت بن رہی ہے نا رب، اس کا مطلب ہے ہائے یہ نا اللہ، صفت ہے. رب بھی نہ جو ہے نا اللہ کی صفت پھر بن رہی ہوگی، تبھی یہ پھر زیر لے رہی ہے. یہ پیچیدہ ہمارا رب، پیچیدہ پیچیدہ مرکب اضافی ہے فرینہ جی. یار وہ ہمارے رب کا اللہ ہو جائے گا پھر تو. نہیں نا، ہمارے رب اللہ کی قسم. اچھا، اس میں بہت زیادہ ٹائم لگ چکا ہے آلریڈی. اب ہم لوگ اس کو واٹس ایپ پہ ڈسکس کرتے ہیں جو میں کہہ رہی ہوں، ٹھیک ہے؟ لمبا ہو جائے گا ورنہ. چلو لیکن یہ عائشہ میں تم کر لو 4 شیور ہوں، 5 کرو. کہ میں شیور ہوں کہ واو حرف جر ہے، اس کی وجہ سے اللہ مجرور حالت میں ہوا ہے. اور جہاں مطلب جیسے الحمد للہ، دیکھو آپ یہاں دیکھو، للہ ایک اللہ پر حرف جر لام آیا، ٹھیک ہے. الحمد للہ رب العالمین، ربی ربی پہ کیوں افیکٹ پڑا ہے؟ کیونکہ وہ توصیفی بن رہا ہے نا، مرکب توصیفی، اس لیے یہی تو میں کہہ رہی ہوں، ربنا مرکب توصیفی کا پارٹ بن رہا ہے. للہ اللہ موصوف ہے، اچھا اچھا، اور رب بتانا ذرا، العالمین اچھا بتانا، مرکب توصیفی کا ہو رہا ہے الحمد للہ. اللہ موصوف ہے، رب العالمین مرکب اضافی ہے، اور صفت بھی ہے اللہ کی. یہ ہو رہا ہوتا ہے نا وہاں پہ، تو جہاں تک مجھے یاد یہ ہے. مطلب میں اس کی کنسٹرکشن کر رہی تھی تو آگے چل کر پورے مطلب کافی دور تک نا مالی کی یہ سب مجرور حالت باقی وجہ سے ہو رہی تھی، اور میں نے ہاں سر تو وہ آنے پورا سے مالکی یوم الدین، یہ سب کچھ اللہ تعالیٰ کی صفت بن رہی ہے نا، اس لیے صفت کی وجہ سے ہو رہا ہے. سمجھ رہی ہو؟ اللہ ایک موصوف ہے، پھر آگے ساری صفات آ رہی ہیں، تو صفات تو وہی والی حالت میں ہوتی ہے نا جس حالت میں موصوف ہوتا ہے. یہاں پہ اللہ جو ہے مجرور حالت میں ہے واو قسمیہ کی وجہ سے، اس کی وجہ سے ربنا جو ہے نا یہ صفت ہے اللہ کی. دیکھیں موصوف اور صفت ہوتا ہے نا. اچھا ربنا میں آپ دیکھیں، تو صرف رب، اس کا ترجمہ تو ایسے بھی ہو سکتا ہے نا، اللہ ہو کی گیا قسم ہمارا رب. نہیں. اچھا ربینا میں دیکھیں، ربینا میں اگر صرف یہ کہیں کہ آپ کی مرکب توصیفی بن رہا ہے، تو ربی میں رب جو ہے موصوف ہو گیا نہ، تو اس کی صفت نہیں بنے گی نا. نہ جو ہے نا پورا کا پورا یہ صفت ربی نہ ہمارا رب. اچھا سنیں نا، اس پہ ابھی آگے چلے، اس کو کر لیتے ہیں نا واٹس ایپ پہ آرام سے ڈسکس کریں گے. آپ عائشہ تم 4 اور 5 کرو. کان الناس امتا واحدتا، وہ سب ایک امت تھی جو گزر چکی. گزر چکی کا نہیں ہے اس میں، لیکن یہ ہے وہ سب ایک امت، وہ سب لوگ جو تھے نا ایک امت تھے.
وہ سب لوگ ایک امت تھے. صحیح ہو گیا, ٹھیک ہے. اس میں بتاؤں کانا کا اسم آپ کا یہ ہوگا الناسو جو کہ ظاہر ہے اس لیے کانا واحد آیا ہے. امتم واحدت منصوب فارم میں ہے جو کہ خبر ہے, کانا خبرها. 5 بھی کر لو. اچھا جی. انا یکونو لی غلام, انا میز ہوتا ہے کہاں یا کیوں کر, یکونو ہوگا, لی میرا, غلام میرا کوئی بیٹا, مطلب میرا بیٹا. غلام یہاں بیٹے سے مراد ہے. وہ کہہ رہی ہیں حضرت مریم کہہ رہی ہیں کہ میرا بیٹا کہاں سے ہوگا. انا کسے کہتے ہیں؟ کہاں سے نہیں, کیا ہوتا ہے کہاں کہاں یا سے؟ کیوں کر ہوگا, غلام لڑکا ہے نا. ہاں کیوں کر مطلب کیوں؟ ہاں مطلب کیوں, وہی تو مطلب حضرت مریم, یا تو یہ حضرت مریم کے لیے ہے یہ علی آیات, یا حضرت زکریا علیہ السلام کے لیے ہے کہ کیونکہ ان کے دونوں کی ہی اولاد نہیں, مطلب حضرت یہ مریم کہہ کہاں رہی سے تھی ہے؟ میری یہ شادی. کہاں سے ہے؟ وہی جو من آئینہ ہوتا ہے نا, کہاں سے, اسی کی جگہ یہ انا بھی کیوں آتا ہے نا. کر, کیوں کر, کیوں کر, کہاں سے نہیں ہوگا انا, مجھے یاد آ رہا ہے مریم نہیں. مجھے تو یہ یاد ہے اس کہاں کا سے یار اللہ ایک کیوں کر ایانہ ہوتا ہوگا. ہے نا, ایک ہوتا ہے نا اللہ ایانہ. وہ کب ہوتا ہے ایانا, ایانا مانا نفسہ یانا متا. یانا صرف کہاں ہوتا ہے, انا کہاں سے. ہاں کہاں Where؟ سے, یہ ہم نے بس صحیح ہو گیا, ٹھیک ہے. چلے کون کرے گا نمبر 6؟ سسٹر فضانہ آپ کریں. نہیں میرے خیال ہے کوئی نہیں ہے. کون رہ گئی ہے کوئی ایک؟ یہ تو مریم نے نہیں کیا میرا خیال ہے. ابھی تو عائشہ سبھی رہ گئے ہیں, کرے. کوئی بھی کر لیں. سب رہ گئے ہیں. سسٹر فضانہ آپ کر لیں 6 7, پھر آ جائے گی باری سے. اچھا. وکانت من القانتین, اور وہ تھی قانتین, قناعت فرما پسندوں میں. بردار, کس میں؟ فرما بردار بولتے ہیں قانت. ہاں, اور وہ تھی فرمانبرداروں میں سے. اس میں وکانت میں ضمیر ہیا جو ہے وہ چھپی ہوئی ہے جو کہ مرفوع ہے اور اسم کانا ہے. اور من القانتین یہ جار مجرور ہو کر خبر کانا ہے. پھر ہے ان 7 اللہ کانا علیما حکیمہ, بے شک اللہ کانا علیما حکیمہ. یہاں پہ ٹرانسلیشن تو اللہ کے لیے ہے آئے گی نا, وہ علیم اور حکیم ہے. تو اس میں جو ہے ان اللہ, اسم انا جو ہے وہ اللہ ہے جو کہ منصوب ہے, اور کانا علیما حکیمہ جو ہے وہ انا کی خبر ہے. اور کانا کی اگر ہم بات کریں صرف کانا علیما حکیمہ کی, ہم وہ کریں کانا جو ہے اس میں ہوا ضمیر جو ہے وہ چھپی ہوئی ہے اور وہ منصوب ہے. ہاں نہیں منصوب نہیں, مرفوع ہے. علیما حکیمہ جو ہے وہ خبر کانا ہے اور منصوب ہے. ترجمہ ٹھیک, کیا کیا ہے آپ نے؟ بے شک اللہ تعالی علیم اور حکیم ہے, ایسے ہی ہے بے نا؟ شک اللہ تعالیٰ جاننے والا اور حکمت والا ہے. چلیے سبحان اللہ, یہ تو جزاک کانا اللہ. تو تھا کر دیتا ہے نا. نہیں, جہاں پہ اللہ کے اللہ ساتھ تعالیٰ کانا, کے لیے, اللہ تعالیٰ کے لیے اس میں زمانے کی قید سے اللہ تعالیٰ بالکل پاک ہے. اس میں تھا بھی, ہے بھی اور ہوگا بھی. اچھا, تینوں طرح کا ٹھیک ہے. ترجمہ پاسبل ہوتا ہے جب اللہ تعالیٰ کے ساتھ کانا آتا ہے. اچھا چلو ٹھیک ہے. اللہ صحیح. تعالیٰ مریم آپ. اللہ تعالیٰ کو زمانے کی قید سے نکالنے کے لیے جو ہے نا جی, وہ کانا کا لفظ یہ استعمال کیا جاتا ہے. ٹھیک ہے. مطلب اچھا یونیورسل ٹروتھ, یونیورسل ٹروتھ. صحیح ہو گیا. مریم ایک ایک کر لیں بس, ابھی ٹائم ختم ہو رہا ہے, آپ 8واں سے بس کر لیں. وکان ذالک علی اللہ یسیر. یسیر, یسیر اور تھا یہ اللہ پر آسان. وہ سوری وہ. اچھا چلے نا کریں. ہما باجی آپ 9 کر لیں. انالیسس تو کر دیں. کر لیں. اب ہو گیا میرے خیال سے, سب کو کلیئر ہو گیا. انالیسس ترجمہ پر آ جاتے ہیں میرے خیال سے. نہیں, بہت زیادہ ٹائم لگ رہا ہے اس میں. وہ کرنے دیں, پتہ چل جائے گا. چلے کریں. کانا میں ضمیر چھپی ہوئی ہے ہوا کی, اور وہ اس کا اسم ہے. اور نہیں. غور کریں, غور کریں, ایسا نہیں ہے. مجھے پتہ ذالکا نہیں نہیں, ہے. ذالکا یہ سب ہے, ٹھیک ہے نا. مریم آپ کو جانے نہیں دیں گے ایسے. چھوڑیں گے نہیں, آپ کو پڑھا کے جو ہے نا چھوڑیں گے. کی بات ہے یار, صحیح پڑھا رہے ہیں آپ لوگ ماشاء اللہ سے, پکا کروا رہے ہیں.
जालिका आप सबके सामने डर लगता है मुझे। जालिका वो है ना डंडा तो नहीं पकड़ा हुआ हमने मरियम प्लीज। मरियम सिर्फ इत्तकुल्लाह फकतुन, इत्तक़िल्लाह। इत्तकिल्लाह अल्लाह ना। अल्लाह करे ये मैं चीज मेरे में आ जाए। अच्छा, आमीन। कान जालिका वो ये इसम है ये जी जी जालिका। इसम इसम। हाँ, और अलल्लाही भी ये तो बीच में वो बन रहा है मुरक्कब जारी। ये सीरन जो है ये खबर है इसकी मंसूब हालत पे। अच्छा जालिका जो है ये तो मुझे जबर नजर आ रहा है। गाना का इसम तो मरफू होता है। जालिका मबनी है ना। अभी हाँ चुप हो मबनी है। जा, पकड़ने दे हाँ मुझे। ओ यार मैं हाँ भूल बस गई भूल गई सॉरी। मैं कह रही हूँ मैंने कहा शायद सिस्टर फरजाना ही भूल गई है क्या हो रहा है। मरियम को ना मैं झंझोड़ रही हूँ। जबरदस्त। चलिए आगे ध्यान रखूंगी इंशाल्लाह। इंशाल्लाह। हो गया। चले हुमा बाजी आप कर लें 9th। चले भाई आ जाए मेरी बारी। व अन्नल्लाह लैसा बिज़ल्लामिन लिलअबीद। सही पढ़ा है मैंने? बिज़ल्लाम हाँ जी, मिल्लिल अबीद। सॉरी सही पढ़िए सही अन्नल्लाह। पढ़िए। अच्छा ठीक है। व अन्नल्लाह और बेशक अल्लाह नहीं है बिज़ालिम जालिम जुल्म करने वाला लिल अबीद अपने बंदों के लिए या अपने बंदों पर। यार ये क्या हो रहा है, ये तो समझ नहीं आ रहा मुझे। हम्म, जल्लाम मतलब जालिम की वो है ना, इंटेंस वाली हालत। ये ना ना क्या कहते हैं। अच्छा एक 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 मैंने वो भी पढ़ा था सर आमिर सुहेल साहब का कि जब खबर पर बा लगा देते हैं ना, बा हरफे जर जो आ रहा है, जैसे हम लईसा के साथ लगा सकते हैं, हमें ऑप्शन है ये लगा भी दो नहीं भी, लेकिन अक्सर इसमें लगा होता है। नफी में ताकीद हो जाती है। और ये हरगिज़ का मीनिंग आ जाता है। इसका तर्जुमा एक हरगिज़। तरह से इस तरह से होगा कि बेशक अल्लाह ताला हरगिज नहीं अपने बंदों के लिए जालिम। हाँ अच्छा बेशक ये हर वही वाली अल्लाह चीज ताला है कि उर्दू में कभी कभी नहीं दिखता, लेकिन हमें वो अरबिक में देख के समझ आ जाता है कि ताकीद है। उर्दू में शायद अक्सर जगह पे ये होता नहीं है हरगिज़ का वर्ड ना। उर्दू में तो ताकीद के पहले तौर यही पे लिखा आया है था। भी। जी। हम्म, इसी भी तरह ना ताकीद के तौर पे आया है। ये बता दो अबीद क्या हो रहा है। अबीद ये का word, ये मैं बताऊं मतलब क्या हो एक। रहा है। हाँ लिल अबीद ये मुताल्लिक है ना आपका, लिल अबीद लाम हरफे जर आ मतलब गया है। अबीद वर्ड मेरे लिए नया है, मैं वो जानना चाह रही थी ये ये अब्द कहाँ से से है, अबीद। अब्द से है, फ़ईल के वजन पर ना, अब्द से है। तो अब्द ये क्या है। आबिदूना से आबिदीन होता है ना, आबिदीना तो इस तरह जो है वो किसके अभी बोलनी फाइल के वजन पर है आबिद। हाँ मतलब ये क्या फर्क क्या है, मैं ये जानना चाह रही हूँ। एक तो आबिद हमने पढ़ा है ना नॉर्मली, या आबिदूना उसका आबिदीना हो जाता। ये ये आबीद अच्छा वर्ड ये किसका क्या बन रहा है, मतलब इसका मरफू फॉर्म क्या है आबीद का। अच्छा अबीदू होगा फिर है ना। जी जी। अच्छा अबीदू ये मतलब कि अबीदुन होगा बंदे, ना, अबीदुन ये जमा है। अबीदुन अबीदिन। हम्म, फ़ईलुन होता है ना, ये सिफत वो तो मैं मुशब्बा समझ का गई। बना है फ़ईलुन। मतलब बंदे है इसका तर्जुमा। हाँ जी, अपने बंदों के लिए। हाँ हाँ अभी तो खैर जालिम मैंने नहीं। कंफर्म किया बंदों के बस लिए चले ना। सही हो गया सही हो गया। सिस्टर आयशा आप कर दे 10th वाला। जी एक मिनट, इनकी तो आवाज सुने हुए भी जमाना हो गया भाई। मैं रिकॉर्ड करके भेज देती हूँ, सुनती रहिएगा। वो दिन में आवाज आई है भाई। अलैसा मिनकुम राजुल्लुर रशीद। अलैसा क्या है मिनकुम, अलैसा क्या नहीं है तुम में, राजुलन एक आदमी, रशीदुन लाइक भला मांस, क्या तुम में कोई एक आदमी भला मांस है, है रही है। क्या है क्या बोलिए कौन है आदमी। यानी कि मतलब नेक आदमी कह लें। अच्छा अच्छा अच्छा, चलें सही हो गया ठीक है। फिर इंशाल्लाह कल कंटिन्यू करते हैं। ओके जी, जज़ाकुमुल्लाहु खैरन कसीरा। सुब्हानकल्लाहुम्मा व बिहम्दिका नशहदु अन ला इलाहा इल्ला अंता नस्तगफिरुका व नतूबु इलैक। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। चलो।